In next Android apps development tutorial. वाइज इस ट्यूटोरियल में हम बेसिक जो दो वेबसाइट हैं थंकेबल और एपी बिल्डर, इनके ऊपर अकाउंट बनाना सीखेंगे और अपनी फर्स्ट ऐप जो है उसके अंदर बेसिक कोडिंग करते हुए उसको डेवलप करना सीखेंगे। तो इसके लिए जो है आपके पास गूगल क्रोम और मोज़िला फायरफॉक्स, ये दो ब्राउज़र होने ज़रूरी हैं, क्योंकि ये जो दोनों वेबसाइट्स हैं एपी बिल्डर या थंकेबल, ये दोनों वेबसाइट्स इन दोनों ब्राउज़र के अंदर वर्क करती हैं। तो सबसे पहले जो है हम गूगल क्रोम को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही आप गूगल क्रोम को ओपन करोगे तो नेक्स्ट आप इसके ऊपर अपने उस ईमेल अकाउंट से लॉगिन हो जाएं जिसके साथ आप थंकेबल या एपी बिल्डर का अकाउंट बनाना चाहते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, आपने एड्रेस बार के अंदर लिखना है एप्स डॉट थंकेबल। ठीक है, उसके बाद एंटर प्रेस कर दें। तो जो फर्स्ट वेबसाइट आपको मिलेगी वो मिलेगी app.thunkable.com। ठीक है, इसको आप ओपन कर लो। उसके बाद आपको जब फर्स्ट टाइम आप इसके ऊपर आओगे तो साइन इन विद गूगल, उस पर क्लिक करते ही आपके तमाम गूगल अकाउंट्स जो लॉगिन होंगे वो आपके सामने होंगे और किसी एक अकाउंट को आप सिलेक्ट कर लो तो ये इंटरफेस आपके सामने होगा। क्योंकि आपने फ़र्स्ट टाइम कोई ऐप डेवलप नहीं की होगी, इसलिए ये आपका डैशबोर्ड बिल्कुल एम्प्टी होगा। तो आपने क्या काम करना है, क्रिएट न्यू ऐप। ठीक है, सेम दोनों का प्रोसीजर है अकाउंट बनाने का। एपी बिल्डर के ऊपर भी यही प्रोसीजर है और थंकेबल के ऊपर भी। तो क्रिएट न्यू ऐप करेंगे आप और ऐप का नेम जो है वो आपने दे लेना है। ठीक है, उसके फर्स्ट ऐप। ठीक है, उसके बाद ओके कर दें। तो चंद बेसिक जो फाइल्स हैं वो ऐड करने के बाद आपकी ऐप जो है वो थंकेबल के सर्वर के ऊपर ऐड हो जाएगी और फिर जो भी चेंजिंग आपने करनी है ऐप के अंदर, वो ऐप के अंदर सेव होती जाएंगी। तो फर्स्ट जो है, चूँकि हमारी स्क्रीन 1 है, तो स्क्रीन 1 के अंदर जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनके बारे में हम देखते हैं कि जो बेसिक प्रॉपर्टीज़ हैं उनके क्या कुछ फंक्शंस हैं। तो सबसे पहले चेक करें आप अबाउट स्क्रीन, इसको हम ब्लॉग सेक्शन में देखेंगे। तो नेक्स्ट है इसके बाद अलाइन हॉरिजेंटल, मीन कि आपने जो लेफ़्ट टू राइट और राइट टू लेफ़्ट जो तरतीब देनी है टूल्स की, वो किस तरतीब से आपने टूल्स को रखना है। जैसे कि बाय डिफ़ॉल्ट सेंटर सिलेक्ट है, तो हम एक टूल लेते हैं बटन। ठीक है, जैसे हमने इसके स्क्रीन के ऊपर ड्रॉप किया तो देखा आपने कि बटन जो है वो स्क्रीन के सेंटर में है। अब इसी बटन को अगर आप लेफ़्ट साइड पे करना चाहते हो तो आप लाइन हॉरिजेंटल में लेफ़्ट पे क्लिक कर दो। अगर आप इसको राइट करना चाहते हो राइट कर दो। ठीक है, सेंटर रखना चाहते हो सेंटर कर दो। उसके बाद लाइन वर्टिकल, मीन कि आपने अगर अमूदी तरतीब, मीन के जो ऊपर से नीचे आपने तरतीब रखनी है एलिमेंट्स की, वो क्या रखनी है अपनी तरतीब के टॉप 1 बिल्कुल टॉप पे रहें, टॉप से नीचे आएँ, या आपने सेंटर से स्टार्ट लेना है। ठीक है, देखा आपने बटन सेंटर में आ गया, या आपने बॉटम से स्टार्ट लेना है, या जो आपने ड्रॉप की हैं चीज़ें उनकी जो तरतीब है वो आप टॉप पे बनाना चाहते हो, सेंटर पे, जो भी है वो अलाइनमेंट वर्टिकल में आएगा। उसके बाद है ऐप नेम। ठीक है, जो आपने फर्स्ट दिया, लेकिन अगर आपने चेंज करना है तो यहाँ आप चेंज भी कर सकते हो। उसके बाद बैकग्राउंड कलर स्क्रीन का है, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे इसके अंदर कलर हैं आपके, कोई भी कलर जो है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, जो भी कलर सिलेक्ट करोगे वो स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आएगा। उसके बाद बैकग्राउंड इमेज, कि अगर आप स्क्रीन के ऊपर कलर नहीं लगाना चाहते, कोई इमेज देना चाहते हैं, तो आप अपलोड फाइल करेंगे, यहाँ से चूज़ फाइल करेंगे और जिस फोल्डर के अंदर आपकी
پکچر پڑی ہوگی وہ آپ نے سلیکٹ کر لیں، جیسے کہ میں نے یہ سلیکٹ کیا اور آپ نے اوپن پہ کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد اوکے کریں گے تو یہ جو آپ کی پکچر ہوگی یہ تھنکیبل کے سرور کے اوپر اپلوڈ ہوگی۔ جیسے ہی اپلوڈ ہوگی تو آپ کی اسکرین کے بیک گراؤنڈ کے طور پہ یہ پکچر ظاہر ہونا سٹارٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد کلوز اسکرین اینیمیشن ہے کہ جیسے اسکرین کلوز ہو تو کس ٹائپ کی اینیمیشن دیں۔ تو بائی ڈیفالٹ اس میں جو بھی سیٹنگ ہو وہ سمپل ہوتی ہے، لیکن اس کو آپ چینجنگ کر سکتے ہو، جیسے کہ اس کے اندر کافی سارے آپشن ہیں، فیڈ ہے، زوم ہے، سلائڈ ہاریزنٹل ہے، سلائڈ ورٹیکل ہے، نن ہے، ٹھیک ہے۔ فیڈ مین کہ وہ مدھم ہوتی یا ابھرتی ہوئی ظاہر ہو۔ اس کے بعد زوم کہ وہ پھیلتی ہوئی نظر آئے۔ اس کے بعد سلائڈ ہاریزنٹل مین کہ وہ لیفٹ ٹو رائٹ جائے یا رائٹ ٹو لیفٹ، ٹھیک ہے، ایک سائڈ پہ ہو کے نکل جائے۔ اس کے بعد ہے سلائڈ ورٹیکل کہ اپ سے ڈاؤن اور ڈاؤن سے اپ ہو، ٹھیک ہے۔ نن پہ کر دو گے تو کوئی اینیمیشن نہیں ہوگی۔ اس کے بعد کہ اگر آپ نے ایپ کا جو آئیکن دینا ہے وہ آپ یہاں پکچر ایک اپلوڈ کرو گے اس کی، ٹھیک ہے، تو وہ بھی آپ کا آئیکن سلیکٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے کہ اوپن اسکرین اینیمیشن، جیسے کہ ہم نے دیکھا کلوز اسکرین میں سیم وہی آپشن ہے اوپن اسکرین میں۔ اس کے بعد ہے اسکرین اورینٹیشن کہ آپ نے جو ایپ بنائی ہے وہ لینڈسکیپ شیپ میں بنانی ہے یا آپ نے پورٹریٹ شیپ میں بنانی ہے، تو بیسٹ جو بائی ڈیفالٹ ہے اس کو آپ ڈیفالٹ ہی رہنے دو تو یہ بیسٹ ہے۔ اس کے بعد ہے اسکرولیبل کہ جو آپ کی اسکرین ہے اس کے اوپر جو بھی آپ کنٹینٹس ڈالو ان کو اسکرول کیا جا سکے تو آپ نے اس کو ٹک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ کیا ہوگی، اسکرین ایک اسکرولیبل بن جائے گی۔ اگر آپ نے اس کو اسکرول نہیں کرنا تو اس کو ان ٹک کر دو۔ اس کے بعد جو بیسک فیچر ہے اس کا شو اسٹیٹس بار کہ آپ کی جو ایپ ہے اس کے اوپر بیسک جو آپ کے موبائل کا ٹائم ہے اور جو چھوٹے آئیکن ہیں جیسے کہ چارجنگ کا ہے، اس کے بعد وائی فائی کا ہے، سروس کا ہے، وہ ظاہر ہوں یا نہ ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو اس کو ان ٹک کر دو۔ سائز، ٹھیک ہے، سائزنگ میں کوشش کریں آپ اس میں رسپانسو رکھیں، کیونکہ رسپانسو رکھنے سے آپ کے کنٹینٹس جو ہیں وہ خوب اچھی طرح سے جو ہے ورک کرتے ہیں، کیونکہ اس کے مطابق جو ہے وہ اسکرین اپنا سائز فکس کر لیتی ہے۔ لیکن اگر آپ اس کو فکسڈ رکھو گے تو جو سائز ہے وہ فکس ہی رہے گا۔ اس کے بعد اسکرین کا ٹائٹل، جیسے کہ ابھی آپ دیکھو تو اس میں اسکرین 1 لکھا ہے، اگر یہاں آپ کچھ اور دینا چاہتے ہو تو وہ آپ اس باکس میں ٹائپ کر لو، ٹھیک ہے، جیسا کہ مائی ایپ، یہ ہم نے ٹائپ کیا تو دیکھا آپ نے کہ اسکرین 1 کی جگہ پہ مائی ایپ بطور ٹائٹل یوز ہوگا۔ اب ٹائٹل بار جس کے اوپر یہ ٹائٹل ڈالا گیا ہے اس بار کا کلر، اس کو کلر کو اگر آپ چینج کرنا چاہو وہ بھی ایزیلی کر سکتے ہو، جیسے کہ ہم اس کو میجنٹا کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے نیچے ٹائٹل اگر آپ ویزیبل رکھنا چاہتے ہو تو اس کو ٹک رہنے دو، ادروائز اس کو ان ٹک کر دو گے تو آپ کا ٹائٹل جو ہے وہ شو نہیں ہوگا۔ دیکھا آپ نے۔ اس کے بعد ہے ورژن کوڈ، ٹھیک ہے، جو آپ نے ایپ میں سٹارٹ لیا تو ورژن آپ کوشش کریں کہ اس میں 1 سے سٹارٹ کریں، پھر 1.2 یا 2 3 4 جو بھی آپ نے نیکسٹ اپڈیٹ رکھنی ہے اس میں یہ ورژن آپ ساتھ ساتھ بڑھاتے جاؤ۔ تو یہ تھا بیسک، اس میں چونکہ فرسٹ اسکرین سے سٹارٹ لینا ہوتا ہے تو فرسٹ اسکرین کے اندر جو پراپرٹیز تھیں وہ ہم نے دیکھی، تمام اسکرینز کے اندر یہی پراپرٹیز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اسکرین ایڈ کرنا، ٹھیک ہے، ریموو کرنا، یہ سارے ٹاپکس بعد میں دیکھیں گے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ نیکسٹ ویڈیو ٹیوٹوریل میں ہم سیکھیں گے کہ لے آؤٹس کیا چیز ہیں اور ان کو اسکرین کے اوپر یوز کرتے ہوئے ہم کس طرح سے جو ہے ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، کوئی ایشو ہے کمنٹ کریں، اور مزید جو ہے ہم اس چینل کے اوپر کافی ساری ویڈیوز جو ہیں سافٹ ویئر سے ریلیٹڈ اور خصوصاً ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ لانے والے ہیں، تو تمام ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے
ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو بہت جلد ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔